السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کے چند اشعار میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، امید ہے کہ آپ ان کو غور سے سنیں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو غدا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی، جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی، اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے۔ اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ کوئی ظالم جب آئے اس کا گھر ڈھانے کی نیت سے، کوئی ظالم جب آئے اس کا گھر ڈھانے کی نیت سے، ابابیلوں کو بلوا کر وہ سب ہادی فنا کر دے۔ ابابیلوں کو بلوا کر وہ سب ہادی فنا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ میرے اللہ کی رحمت اور عنایت دیکھیے ارشد، میرے اللہ کی رحمت اور عنایت دیکھیے یونس کہ موسیٰ لینے جائیں آگ پیغمبری عطا کر دے، میرے مولا تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے، میرے مالک
تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، بنائے حضرت آدم سے عیسیٰ تک نبی سب کو، بنائے حضرت آدم سے عیسیٰ تک نبی سب کو، محمد مصطفیٰ کو وہ امام الانبیاء کر دے، محمد مصطفیٰ کو وہ امام الانبیاء کر دے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔